اگر اللہ کی راہ میں بندہ نکل چکا حج کے سفر میں اگر قضا آ جائے تو اس سے بڑھ کے خوش نصیب کوئی اور نہیں ہے۔ سرور کونین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ پاک کی راہ میں بندہ نکلتا ہے اور قضا آ جاتی ہے، قیامت تک حج کرنے والوں کا ثواب اس کے لکھا جاتا ہے، بہت بڑی برکت کی بات ہوتی ہے۔ بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ یہ سعادتوں سے بندوں کو نواز رہا ہے، وہ خوش نصیب ہے۔ عازمین حج عمرہ، زائرین روضہ مقدسہ بڑے سعادت مند ہیں، اللہ نے اپنے بندوں میں سے انہیں چنا اور منتخب کیا، اپنی بارگاہ کی حاضری کے لیے ان کی طلبی ہوئی ہے، الحمدللہ اس پر شکر گزار رہنا چاہیے۔